میں وادی چناب میں درپیش عوامی مسائل کو لے کر نیشنل کانفرنس کارکنوں کا ایک اجلاس منعقد ہوا. ڈاک بنگلہ میں منعقد اس اجلاس میں پارٹی کے 200 سے زائد کارکنوں نے شرکت کی. اجلاس کی صدارت صوبائی سیکرٹری شیخ محمد شفی نے کی. پروگرام کے دوران ریاستی اور مرکزی حکومت کی تنقید کرتے ہوئے دونوں حکومتوں کو عوام مخالف بتایا گیا. کارکنوں سے صحت اور تعلیم کے شعبے میں ہونے والی پریشانیوں کو لے کر تحریک شروع کرنے کی ہدایت بھی دی گئی. اندرونی حالات بھی خراب ہیں, باہر سے بھی حالات خراب ہیں. اس میں ہمارے جو پارٹی کے پریزیڈنٹ ہیں, ہمارے جو قائد ہیں جناب ڈاکٹر فاروق عبداللہ صاحب نے, انہوں نے پوری ریاست میں ٹور شروع کیا ہے, اور یہ بھی اس کا ایک حصہ ہے کہ نیشنل کانفرنس کے ورکرز کو ایکٹیویٹ کیا جائے. یہ ایک قسم کا جن جاگرن ہے ہمارا, کیونکہ جو موجودہ سرکار ہے یہ بالکل خود آپس میں ہی کنفیوز ہے. یہ صرف کرسی کے لیے بیٹھے ہیں. انہوں نے جو ایجنڈا آف الائنس کیا تھا یہ اس پر بھی نہیں اترے, اور یہ صرف بیٹھے ہیں, کوئی کام نہیں ہے. اور پورے رورل ایریا میں اگر دیکھا جائے جو بیسک دو سیکٹر ہیں, ہیلتھ سیکٹر, ایجوکیشن سیکٹر, اس میں اسٹاف کی بہت کمی ہے. کانگریس